بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. پاک بی بی مرکد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لپٹ کر فرماتی ہیں، ثبت علی مخائب لو انہا ثبت علی الایام سرنا لی لی. بابا جان، آپ کے بعد مجھ پر مصائب کے وہ پہاڑ ٹوٹے، اگر روشن دنوں پر پڑتے تو وہ سیاہ راتوں میں تبدیل ہو جاتے. لپٹا ہوا شولوں میں در فاطمہ کو دیکھا، محسن تیرے لہو سے، محسن تیرے لہو سے سرخ آسماں کو دیکھا. اس کا ہے گر جلایا، روزہ بھی ہے گرایا، اس کا ہے گر جلایا، روزہ بھی ہے گرایا، چکی چلاتے جس کی، چکی چلاتے جس کی کر رو بیاں کو دیکھا. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، الفاطمۃ بضعۃ منی، فمن اذاها فعذانی، فمن ابغضها فأبغضني. يا فاطمة زهرا، يا فاطمة زهرا، ہائے عشق اس کا پہلو ہے غیرت خدا کا، ہائے عشق اس کا پہلو ہے غیرت خدا کا، گرتا گرتا ہوا زمین پہ تب آسماں کو دیکھا. لوٹا تھا جب جنازہ روزہ مصطفیٰ سے، لوٹا تھا جب جنازہ روزہ مصطفیٰ سے، برسات میں تیروں کی برسات
میں تیروں کی حسن مصطفیٰ کو دیکھا صد حیف مسلمانوں آل رسول قیدی صد حیف مسلمانوں آل رسول قیدی پڑھتے درود دل پر پڑھتے درود دل پر ہم نے قرآن کو دیکھا جب سارباں کو دیکھا غش کھا گئی ہے سویرا غش کھا گئی ہے سویرا جب کارواں کو دیکھا دیکھا
خاتون.